बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, हमदम टीवी पर आप सबको एक दफ़ा फिर से खुश आमदीद। नाज़रीन गिरामी, जैसा कि हम सब जानते हैं, कुछ दिन पहले फुटबॉल के मकबूल तरीन खिलाड़ी क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने एक इंटरव्यू के दौरान कोका कोला की बोतलों को सामने से हटाया और पानी पीने का मशवरा दिया था, जिससे कंपनी को बहुत ही ज्यादा नुकसान भी सहना पड़ा था। इसके बाद ही एक मशहूर मुसलमान खिलाड़ी पॉल पोग्बा ने अपने सामने रखी हुई शराब की बोतल को हटा दिया। इसका क्या रद्द-ए-अमल सामने आया, आज की वीडियो में डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने इस टॉपिक पर बात करी। दरअसल सवाल फुटबॉल के हवाले से पूछा गया था, जिसमें डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने क्रिस्टियानो रोनाल्डो और पॉल पोग्बा का भी जिक्र किया। ये सवाल और उसका जवाब अंग्रेजी ज़बान में है, जिसका उर्दू तर्जुमा टीम हमदम आपके लिए लेकर आई है। आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को शुरू से आखिर तक लाजमी देखिएगा, और अगर आप नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिएगा, ताकि आप तक हमारे तमाम नोटिफिकेशंस पहुंच सकें। आइए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और देखते हैं कि सवाल क्या पूछा गया था। The next question. My name is Lamin S. Bojang from the Gambia. Are we Muslims allowed to choose sports as a profession, especially football? नाज़रीन, सवाल दरअसल ये था कि क्या हम मुसलमानों को कोई भी खेल एक शोबे के तौर पर अपनाना चाहिए या नहीं। खास तौर पर फुटबॉल की बात की जाए तो इस बारे में क्या हुक्म है। डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने सवाल को दोहराने के बाद फरमाया, पहले हम किसी भी खेल को आम तौर पर खेलने की बात करते हैं। कोई भी खेल जो आपको फिट और सेहतमंद बनाता हो, खेलने की इजाज़त है, लेकिन शर्त यह है कि वो इस्लाम के अहकामात के खिलाफ ना जाता हो। और अगर देखा जाए तो अक्सर खेल लोगों को फिट और सेहतमंद रखने के लिए ही होते हैं। नाज़रीन, डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने फरमाया, इस बारे में अल्लामा इब्नुल क़य्यूम और इमाम इब्ने तैमीमा रहमतुल्लाह अलैह का भी यही कौल है कि जो खेल तुम्हें चुस्त करता हो उसकी इजाज़त है, लेकिन अगर वो इस्लाम के खिलाफ नहीं जाता तब। इन तमाम खेलों में फुटबॉल भी शामिल है, लिहाजा फुटबॉल खेलना भी हराम नहीं है। नाज़रीन भाई का सवाल ये था कि क्या फुटबॉल को प्रोफेशन के तौर पर यानी एक पेशे के तौर पर चुना जा सकता है। देखें डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने इस बात का क्या जवाब दिया। डॉक्टर साहब ने फरमाया, अगर फुटबॉल को एक पेशे के तौर पर देखा जाए तो इसके हवाले से फतवा बदल जाता है। कुछ स्कॉलर्स का ये कहना है कि फुटबॉल को शोबे के तौर पर चुनना हराम है और इसकी इजाज़त नहीं है। इनमें एक मशहूर स्कॉलर शेख मोहम्मद इब्ने इब्राहिम भी हैं। उनका कहना यह है कि कोई भी फुटबॉल के बारे में उस वक्त तक फतवा नहीं दे सकता जब तक कि उसे फुटबॉल के खेल की तफसीलात मालूम ना हो। शेख मोहम्मद बिन इब्राहिम ने अपने इस फतवे के लिए काफी सारी दलीलें दी हैं, जिनमें से कुछ एक डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने नकल की। डॉक्टर साहब ने फरमाया कि शेख मोहम्मद बिन इब्राहिम पहली दलील ये देते हैं कि फुटबॉल को पेशे के तौर पर चुनने के नतीजे में हो सकता है आपको सतर पर कंप्रोमाइज करना पड़े और ऐसी ड्रेस पहननी पड़े जिससे आपका सतर जाहिर हो। दूसरी वजह यह है कि हो सकता है कि फुटबॉल खेलने की वजह से आपकी नमाजें ज़ाय हो। तीसरी दलील शेख मोहम्मद इब्राहिम ये देते हैं कि हो सकता है फुटबॉल की वजह से फिरका वारियत को हवा मिले। चौथा ये कि इंसान खेल के दौरान जख्मी हो सकता है, आमतौर पर खेल के दौरान हाथ पांव भी टूट सकते हैं। जबकि पांचवी दलील ये है कि हो सकता है फुटबॉल को पेशे के तौर पर चुनने के नतीजे में आपको बैरून मुल्क जाना पड़े और वहाँ पर आप किसी हराम काम में मुलव्वस हो जाए। नाज़रीन, डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने फरमाया, ये वो वजूहात हैं जिनकी बिना पर शेख मोहम्मद बिन इब्राहिम का ये कहना है कि फुटबॉल को पेशे के तौर पर चुनना हराम है। नाज़रीन, ये तो शेख मोहम्मद बिन इब्राहिम का फतवा था, लेकिन डॉक्टर जाकिर नाइक साहब इस बारे में क्या राय देते हैं, इसके बारे में देखते हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने क्या फरमाया। डॉक्टर साहब ने फरमाया कि शेख मोहम्मद बिन इब्राहिम ने जो दलीलें दी हैं वो फुटबॉल में बहुत ही हाई लेवल पर है, यानी कोई शख्स अगर इंटरनेशनल लेवल पर खेल सकता है तो उसके साथ ये सब मसाइल दरपेश हो सकते हैं जिनका पहले जिक्र किया था। मिसाल के तौर पर अगर आप वर्ल्ड कप या यूरो कप खेल रहे हैं तो आपके साथ ये सब मसाइल पेश आ सकते हैं, लेकिन अमूमी तौर पर यह कहना कि फुटबॉल का पेशा हराम है, मैं शेख साहब की इस बात से इत्तेफाक बिल्कुल नहीं करता। डॉक्टर साहब ने फरमाया, शेख साहब ने कहा था कि कोई फुटबॉल के बारे में उस वक्त तक फतवा नहीं दे सकता जब तक कि उसे तमाम असूल व ज़वाबित मालूम ना हो। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बहुत से दोस्त हैं जो प्रोफेशनल फुटबॉलर हैं, लेकिन वो ना तो किसी लीग में खेल रहे हैं और ना ही किसी इंटरनेशनल टीम में, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि आप अगर प्रोफेशनल फुटबॉलर हैं
تو انٹرنیشنل ٹیموں میں جائیں۔ شاید دنیا میں اس وقت 1% فٹ بالر ایسے نہیں ہیں جو انٹرنیشنل لیول پر کھیل رہے ہیں، کیونکہ دنیا میں فٹ بال بہت زیادہ کھیلا جاتا ہے، لہٰذا انٹرنیشنل لیول پر کھیلنے والے تو بہت ہی کم ہیں۔ ڈاکٹر صاحب نے فرمایا مئی میں میرے ایسے بہت سے دوست تھے جو پروفیشنل فٹ بالر تھے اور ان کو اسی بنیاد پر ریلوے کی اور اس طرح کی دوسری کمپنیوں کی جاب مل گئی تھی، لہٰذا اگر آپ اچھا کھیلیں گے تو ہو سکتا ہے آپ کو جاب مل جائے۔ اگر بات کی جائے سطر کی تو ایک مسلمان کی حیثیت سے آپ بالکل ایسا کر سکتے ہیں کہ ایسی شرٹس پہنیں جو گھٹنوں تک کو ڈھک لے۔ اسی طرح اگر بات کی جائے نماز کی، آپ بالکل فٹ بال کھیل کے بھی نماز پڑھ سکتے ہیں، کیونکہ فٹ بال کا میچ صرف 90 منٹ کا ہوتا ہے۔ ویسے بھی اگر ہم دیکھیں تو بہت سے مزدور ایسے ہوتے ہیں جو تعمیراتی کام کرتے ہیں اور نماز نہیں پڑھتے، تو کیا آپ یہ کہہ دیں گے چونکہ یہ مزدور نماز نہیں پڑھتے لہٰذا تعمیراتی کام کرنا حرام ہے؟ ناظرین، ڈاکٹر صاحب نے فرمایا اگر کوئی شخص اپنے کسی جاب پر نماز نہیں پڑھتا تو اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ اس کی جاب حرام ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے فرمایا لیکن اگر آپ ہائی لیول پر جاتے ہیں اور انٹرنیشنل لیول کی فٹ بال کھیلتے ہیں تو آپ کے لیے فرائض کی ادائیگی زیادہ مشکل ہو جائے گی۔ البتہ نچلے درجے پر کھیلنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ میرا اپنا بیٹا فٹ بال بہت زیادہ پسند کرتا ہے اور فٹ بال کھیلتا بھی تھا۔ ڈاکٹر صاحب نے فرمایا اس کے علاوہ جہاں تک شیخ ابراہیم کی یہ بات ہے کہ غیر مسلم ممالک میں جا کر انسان برائیوں میں پڑتا ہے، تو ویسے بھی لوگ گھومنے پھرنے کی غرض سے جاتے ہیں اور برائیوں میں پڑ جاتے ہیں۔ جب گھومنے جا کر بھی برائی سے بچنا چاہیے اور اپنی نظر کو جھکانا چاہیے، تو پھر انسان فٹ بال کے لیے بھی باہر جا سکتا ہے اور اگر کچھ غلط نظر آئے تو اپنی نظروں کو جھکا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور بہت اہم چیز جس کی وجہ سے انٹرنیشنل لیول پر فٹ بال حرام ہو سکتی ہے، اس کا ذکر شیخ ابراہیم نے نہیں کیا لیکن بہت اہم چیز ہے، یعنی کہ کھلاڑیوں کی شرٹس پر مختلف کمپنیوں کی برانڈنگ۔ ہو سکتا ہے کہ جس برانڈ نے آپ کی ٹیم کو اسپانسر کیا ہو وہ حرام ہو۔ مثال کے طور پر شراب کی کمپنی کا لوگو اگر آپ کی شرٹ پر ڈیزائن ہو تو اسے پہنا نہیں جا سکتا، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے بہت سے مسلمان کھلاڑی بے شک شراب کا لوگو اپنی شرٹ پر ڈیزائن نہیں کرواتے، لیکن کسی ایسے بینک نے انہیں اسپانسر کیا ہوتا ہے جو سود پر مبنی ہوتا ہے اور وہ اس پر کوئی اعتراض نہیں کرتے، شاید کم علمی کی وجہ سے۔ حالانکہ سود شراب سے زیادہ بڑا گناہ ہے، لہٰذا ہائی لیول پر فٹ بال میں غلط چیزوں سے بچنا زیادہ مشکل ہو جاتا ہے۔ ناظرین اکرام، اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے وہ بات بتائی جس کا ہم سبھی انتظار کر رہے ہیں، اور وہ ہے ہم سب کے پسندیدہ کھلاڑی کرسٹیانو رونالڈو کے بارے میں۔ ڈاکٹر صاحب نے فرمایا حال ہی میں یورپ کے پرو کپ میں رونالڈو جو فٹ بال کے سب سے مشہور ترین کھلاڑی ہیں اور جن کے انسٹاگرام پر سب سے زیادہ فالوورز ہیں، انہوں نے اس سے پہلے ایک انٹرویو کے دوران اپنے سامنے رکھی کوکا کولا کی بوتلیں ہٹا کر اسکرین سے پرے کر دیں اور پانی کی بوتل اٹھا کر اپنی زبان میں کہا پانی، یعنی انہوں نے ایک پیغام دیا کہ پانی پیو۔ ناظرین، ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا رپورٹ کے مطابق کرسٹیانو کی اس حرکت سے 2 دن کے اندر کوکا کولا کمپنی کو $4 بلین کا نقصان ہوا۔ دراصل ہوا یہ کہ کرسٹیانو رونالڈو کی اس حرکت سے کوکا کولا کمپنی کے شیئر کی قیمت فوراً سے گر گئی۔ اس وقت کوکا کولا کے شیئر کی قیمت تھی $56.1، لیکن کرسٹیانو کے اس عمل کے بعد شیئر کی قیمت $55.22 ہو گئی۔ کوکا کولا کمپنی کی ٹوٹل قیمت $242 بلین تھی، لیکن 2 دن کے اندر یہ قیمت $238 بلین پر پہنچ گئی۔ ناظرین، ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا لہٰذا شیئر گرنے کی وجہ سے کوکا کولا کو $4 بلین کا خسارہ ہوا۔ ڈاکٹر صاحب نے فرمایا یہ سب جتنا سادہ نظر آتا ہے بظاہر ایسا ہے نہیں، یہ سب ایک مارکیٹ ہے اور ایک بہت بڑا کھیل ہے۔ کیا ایک کھلاڑی کی ایک حرکت سے کسی کمپنی کو $4 بلین کا نقصان ہو جاتا ہے؟ کیا آپ کے خیال میں یہ سب بظاہر سادہ ہے یا اس میں کسی کمپنی کا کوئی ہاتھ تھا؟ لیکن اس کے بعد جو ہوا وہ بڑا زبردست تھا۔ ایک مشہور مسلمان کھلاڑی پال پوگبا نے اپنے سامنے پڑی شراب کی بوتل کو ہٹا کر سائیڈ میں کر دیا۔ اس ویڈیو کو کروڑوں لوگوں نے دیکھا اور اس کے بعد یورو کپ آرگنائزیشن نے اعلان کیا کہ ہم کسی بھی مسلمان کھلاڑی کے سامنے آئندہ شراب کی بوتل نہیں رکھیں گے۔ ڈاکٹر صاحب نے فرمایا الحمدللہ ایک نیا قانون بنا دیا گیا صرف ایک کھلاڑی کے ایک عمل کی وجہ سے۔ ڈاکٹر صاحب نے فرمایا لہٰذا میں کچھ حد تک شیخ ابراہیم کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ ہائی لیول پر فٹ بال کو پیشے کے طور پر چن کر انسان بہت سی مشکلوں میں پڑ سکتا ہے، لیکن اسے حرام نہیں کہا جا سکتا۔ البتہ برائیوں سے بچنا مشکل ہو جاتا ہے۔ اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ وہ انٹرنیشنل لیول پر فٹ بال کھیل کر بھی تمام حرام کاموں سے بچ جائے گا تو پھر اس کا معاملہ مختلف ہے، لہٰذا ہم نہیں کہہ سکتے کہ یہ حرام ہے۔ ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا اور ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔